والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله واصحابه وازواجه وسلم تسليما كثيرا. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال ان النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو صائم. رواه الامام بخاري رحمه الله في صحيح. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. پچھلے درس میں روزے کی حالت میں چند جائز افعال جن کا کرنا روزے دار کے لیے جائز ہے، ان چند افعال کا ذکر کیا گیا تھا. انہی جائز افعال میں سے ایک پچھنا لگوانا ہے، کپنگ جس کو کہا جاتا ہے، حجامہ. یہ بھی جائز ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، جو حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی، عبداللہ بن عباس کی. کہتے ہیں احتجم وہو محرم. ایک روایت میں الفاظ ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حالت احرام میں آپ نے پچھنا لگوایا، اور دوسری روایت یہ بھی صحیح بخاری کی ہیں، احتجم النبی صلی اللہ علیہ وسلم وهو صائم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجامہ لگوایا اس حالت میں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزے سے تھے. اسی طرح ثابت بنانی رحمہ اللہ سے مروی ہیں، انہوں نے انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دریافت کیا کہ آپ لوگ روزے کی حالت میں پچھنا لگوانے کو مکروہ سمجھتے تھے؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ نہیں، البتہ کمزوری کے خیال سے ہم اس کو مکروہ سمجھتے تھے. کہیں ایسا نہ ہو کہ انسان پچھنا لگوانے سے، اس کے زیادہ خون نکلنے سے کمزوری لائق ہو جائیں، اس کو ہم ناپسند کرتے تھے. ایک دوسری روایت اس سلسلے میں آئی ہے، رافع بن خدیج رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، اسی طرح صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی مروی ہیں، افطر الحاجم المحجوم. مرفوع روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پچھنا لگانے اور لگوانے دونوں نے روزہ توڑ دیا. جو پچھنا لگواتا ہے اور جس نے لگایا، دونوں نے روزہ توڑ دیا. لیکن اس میں زیادہ قوی احتمال، جس کی تائید کافی علماء نے کی ہیں، کہ قوی احتمال یہ ہے کہ اس طرح کی جو بھی روایتیں جس میں پچھنا لگوانے کو ناقض صوم، روزے کو توڑنے والا قرار دیا گیا ہے، وہ منسوخ ہو چکی ہیں. جمہور اکثر علماء جن میں امام مالک، امام شافعی، ابو حنیفہ رحمہ اللہ اسی کے قائل ہیں. اور اس موقف کی مزید تائید ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سے ہوتی ہیں، جس میں ہے کہ انہ صلی اللہ علیہ وسلم رخص فی الحجامۃ للصائم، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے دار کے لیے پچھنا لگوانے کی رخصت دی. علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو ارواء الغلیل میں صحیح قرار دیا ہے. آپ کہتے ہیں کہ پچھنا لگوانے سے روزہ توڑنے والی حدیث جو ہے، توڑ جانے والی جو روایت ہے، وہ منسوخ ہو چکی ہیں، اور اس کی ناسخ حدیث ابو سعید خدری کی یہی مذکورہ بھی جو میں نے ذکر کیا، اس کی طرف آپ نے اشارہ کیا کہ حدیث جو ہے ناسخ. تو معلوم ہوا کہ روزے کے دوران جو ہے پچھنا لگوانے سے روزہ نہیں توڑتا، جمہور علماء کی یہی رائے. البتہ امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کا کہنا ہے کہ پچھنا لگوانے سے روزہ فاسد ہو جاتا ہے، لیکن اکثر اہل علم نے اس موقف کو مرجو قرار دیا ہے. افضل و بہتر یہی ہے کہ انسان جو ہے افطار کرنے کے بعد پچھنا لگوائے، یہ زیادہ بہتر ہے. ورنہ اگر کوئی کسی کو شدید ضرورت ہو، دن میں لگانا چاہتا ہے، تو لگوائے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے انشاءاللہ. اسی طرح جائز امور میں سے سرما لگانا ہے، آنکھوں میں سرما لگانا، یہ بھی جائز ہے روزے دار کے لیے. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، کہتی ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکتحل فی رمضان وهو صائم، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ رمضان میں روزے کی حالت میں آپ نے سرما لگایا. یہ سنن ابن ماجہ کی صحیح روایت. اس طرح اور بہت ساری روایتیں ہیں اس سلسلے میں. اس کے علاوہ اور بیوی کا بوسہ لینا، مباشرت کرنا، اس کے بغیر اس کے لیے جو ہے ضبط نفس کی طاقت، اس شخص کے لیے جائز ہے بیوی سے بوسہ لینا جو اپنے نفس پر کنٹرول کرنے والا ہوں، اس کے لیے جائز. یہ بات بھی واضح رہے کہ روزے کی حالت میں جس مباشرت کی اجازت ہے، اس سے مراد اپنی بیوی کے ساتھ لیٹنا، اس کے جسم سے جو ہے جسم ملانا بغیر ہم بستری اور جمع کے جائز.
ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں یحرم علیہ فرجہا کہ روزے دار پر بیوی کی شرمگاہ جو ہے حرام ہے، ہم استری جمع منع ہے۔ امام بخاری نے اس کو تالیخاً اپنی صحیح میں ذکر کیا ہے۔ اسی طرح دوسری روایت بیان کرتی ہیں ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یباشر وہو صائم ثم یجعل بینہ وبینہا ثوباً یعنی الفرج۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مباشرت کرتے اور آپ روزے دار ہوتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے درمیان جو ہے ان کی شرمگاہ کے درمیان کوئی کپڑا رکھ لیتے تھے۔ یہ اس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ میں حسن قرار دیا ہے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ کہتی ہیں کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یقبل ویباشر وہو صائم وکان املککم لعربہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزے دار ہوتے اور اس حالت میں ازواج مطہرات کو بوسہ لیتے، ان کے ساتھ مباشرت کرتے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سب سے زیادہ اپنی خواہشات پر جو ہیں قابو رکھنے والے تھے۔ تو ان احادیث کے روشنی میں علماء نے رخصت دی ہیں کہ بیوی کو بوسہ لینا جائز ہے بغیر کہ ہم بستری اور جمع کے، جائز ہے۔ جو اپنی شہوت پر کنٹرول رکھتا ہوں اس کے لیے جائز ہے، لیکن جس کے لیے جس کو خدشہ ہو خوف ہو اس کے لیے علماء نے رخصت نہیں دی ہیں۔ اسی طرح جائز امور میں سے ایک اہم مسئلہ جو ہے مسواک کرنا ہے۔ عامر بن ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، کہتے ہیں رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یستاک وہو صائم ما لا اعد ولا احصی، کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو روزے کی حالت میں جو ہے اس قدر مسواک کرتے ہوئے دیکھا ہے کہ جسے میں گنتی اور شمار میں نہیں لا سکتا۔ یہ روایت ضعیف ہے، اس کی سند میں کلام ہے، لیکن دیگر کچھ احادیث ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ روزے دار کے لیے جو ہے مسواک کرنا جائز ہے۔ جیسا کہ ایک روایت میں یہ ہے کہ عبد الرحمن بن غن رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں میں نے معاذ بن جبل سے دریافت کیا اتسوک وانا صائم، کیا میں روزے کی حالت میں مسواک کروں؟ تو انہوں نے فرمایا نعم، ہاں کر لو۔ میں نے کہا ایو نہاری، دن کے کسی بھی حصے میں کروں؟ تو انہوں نے فرمایا غدوۃ و عشیہ، دن یا رات جب چاہو کروں۔ عبد الرحمن کہتے ہیں میں نے کہا ان الناس یکرہون عشیۃ ویقولون ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لخلوف فم الصائم اطیب عند اللہ من ریح مسک، لیکن لوگ جو ہیں شام کے وقت روزے کی حالت میں مسواک کو ناپسند کرتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ روزے دار کی منہ کی بو جو ہے اللہ کے پاس مشک زیادہ پاکیزہ ہیں۔ تو انہوں نے کہا سبحان اللہ لقد امرهم بالسواک وما كان بالذي يأمرهم ان ینتینو افواہم امدن ما فی ذلک من الخیر شیئا بل فیہ شر۔ آپ نے کہا کہ سبحان اللہ، اسی نے تو ان کو مسواک، اسی نے تو اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسواک کا حکم دیا ہے، اور جان بوجھ کر وہ لوگوں کو ایسی چیز کا حکم نہیں دیتے کہ اپنے منہ میں جو ہے بدبو باقی رکھیں اور اس کو دور نہ کریں، زائل نہ کریں، اس بات میں کوئی بھی خیر نہیں بلکہ اس میں شر ہیں۔ علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ اس روایت کے بارے میں کہتے ہیں رواہ الغلیل میں کہ یہ روایت بہت ہی عمدہ ہے، بہترین روایت ہے۔ اس سلسلے میں حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی سند کے بارے میں کہا کہ ہذا سندہ جید، تلخیص الحبیر میں کہتے ہیں کہ اس کی سند جید درجے کی ہے۔ اسی طرح دیگر علماء شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے فرمایا کہ زیادہ صحیح بات یہ ہے اگرچہ انسان زوال کے بعد روزے دار ہی کیوں نہ ہو اس کے لیے جو ہے مسواک کرنا مستحب ہے۔ علامہ البانی کہتے ہیں آگے رواہ الغلیل میں کہ دلائل کے عموم کی وجہ سے ابن تیمیہ کا موقف جو ہے برحق ہے، مسواک کیا جا سکتا ہے۔ روزے کے دوران ٹوٹ پیسٹ کا استعمال، اس سلسلے میں علماء نے لکھا ہے کہ اگر ٹوٹ پیسٹ حلق میں نہ جائے تو روزہ اس سے نہیں ٹوٹے گا، لیکن افضل یہ ہے کہ ٹوٹ پیسٹ کا استعمال جو ہے رات کو کیا جائے اور دن میں مسواک کا استعمال کرنا یہ زیادہ بہتر ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسواک کا استعمال کیا ہے، یہ سنت ہے، اس پر عمل کیا جائے۔ اسی طرح جائز امور میں سے ایک اہم مسئلہ خواتین کے لیے کہ اگر وہ کھانا پکا رہی ہیں سالن وغیرہ، اس میں نمک ہے یا نہیں ہے، اس کا ذائقہ چکھنا جائز ہے نہیں، تو اس سلسلے میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا رضی اللہ عنہما نے لا بأس أن يتطعم القدر أو الشيء، کہ ہانڈی یا کسی چیز کا ذائقہ معلوم کرنے میں کوئی حرج نہیں، تو اس میں احتیاط کریں کہ چکھنا جائز ہے لیکن فوراً اس کو تھوک دینا چاہیے۔
اسی طرح تھوکنا روزے کی حالت میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں قال عطاء ان ازداد ریقہ لا اقول یفطر، امام عطا نے فرمایا کہ اگر روزے دار اپنا تھوک نگل لے تو میں نہیں کہتا کہ اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا، بہتر یہ ہے کہ انسان کیا ہے تھوک کو جمع نہ کریں، فوراً اگر تھوک آتا ہے تو اس کو تھوک دیں، اگر تھوڑا سا اندر چلا گیا نکلنے کے بعد تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ اسی طرح ناک میں دوا ڈالنا، اس سلسلے میں امام بخاری فرماتے ہیں قال الحسن لا بأس بالصعود للصائم ان لم يصل الى حلقه، امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ جو مشہور تابعی ہیں کہتے ہیں کہ ناک میں دوا چڑھانے میں اگر وہ حلق تک نہ پہنچے تو کوئی حرج کی بات نہیں۔ ایک آخری مسئلہ مہندی لگانا اور عورتوں کا جو ہے زیب و زینت کرنا، اس سلسلے میں شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں چہرے کو خوبصورت کرنے والی جو بھی چیزیں ہیں مثلا صابن ہیں تیل ہیں وغیرہ جن کا تعلق صرف ظاہری جو اسکن ہیں ظاہری جلد کے ساتھ ہوتا ہے اور اسی طرح مہندی اور جو بھی زیب و زینت انسان عورت جو ہے خاص طور سے کرتی ہیں تو ان اس طرح کی چیزوں سے کیا ہے روزے میں کوئی نقصان نہیں ہوگا، لیکن یہ ہے کہ اگر یہ زینت کرنے سے چہرے کو نقصان ہوتا ہے تو اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ اسی طرح ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ روزے کی حالت میں مہندی لگانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا، فتاوی اسلامیہ میں آپ نے یہ فرمایا۔ تو یہ چند وہ چیزیں تھیں جس کا کرنا روزے کی حالت میں جائز ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں یہ جو رخصتیں اللہ تعالی نے دی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے ثابت شدہ ہیں، اللہ تعالی ہمیں ان رخصتوں کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے اور جہاں بھی شرعی مخالفت ہوتی ہے اس سے بچنے کی سعادت نصیب فرمائے۔ اللہ ہمارے روزوں کو قبول فرمائے۔ آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔